अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनवर लोधी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई इमरान खान साहब के तोशाखाना केस के हवाले से। उसमें जो है जजेस ने बहुत ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए और ऐसा लग रहा था कि जैसे इमरान खान साहब जो हैं वो सुरखरू हो गए। वो रिमार्क्स क्या थे, इस पे आज हम गुफ्तगू करेंगे। और इसके साथ ही जब उन्हें इस सिस्टम को ये पता चला कि इमरान खान साहब जो है वो तो रहा होने जा रहे हैं, क्योंकि चीफ जस्टिस के रिमार्क्स ऐसे थे कि जिसकी वजह से ख़तरे की घंटियां बज गईं और उन्होंने पहले ही इंतज़ाम कर लिया कि इमरान खान साहब को तोशाखाना में रहाई मिलते ही कैसे गिरफ़्तार करना है। इस पे भी हम बात करेंगे। और साथ ही बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो ये है कि सदर आरिफ अलवी ने जो इस रजीम ने एक उम्मीद लगाई हुई थी कि हम इलेक्शन को मैनेज कर लेंगे, जब चाहेंगे इलेक्शन करवाएंगे, उस पे आरिफ अलवी साहब ने एक उन कोशिशों के आगे बंद बांधने की कोशिश की है। उन्होंने एक ख़त लिख दिया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। उस पे भी आज हम बात करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो मैंने आपको बयान किए। स्टे विद मी और इस पूरे व्लॉग में हम उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आ जाते हैं कि सदर आरिफ अलवी जो है उन्होंने क्या कहा। उन्होंने ये कहा कि एक ख़त लिखा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को और उस ख़त में ये लिखा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब, असम्बली मैंने तोड़ी है। आर्टिकल 48 की शिक 5 के तहत जो है मैं सदर पाकिस्तान हूँ। मैंने तारीख देनी है कि किस डेट को 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने हैं। तो आप आए मेरे पास, आके मेरे से मुलाकात करें और हम मिलकर तय करते हैं कि कब जो है वो डेट रखनी है। और आरिफ अलवी साहब ने जो अच्छा काम किया वो ये किया कि उन्होंने ये नहीं कहा कि जो है वो कोई वक़्त जो है वो तय करें कि कब आप आएंगे। उन्होंने कहा जी आज या कल मेरे पास आएँ और इसको तय करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि आरिफ अलवी साहब जो हैं इस मामले में सीरियस हैं। और सुप्रीम कोर्ट जिसका काम आइन का तहफ़्फ़ुज़ है वो देख रही है, वो सुन रही है सारा कुछ। इलेक्शन कमीशन के रिमार्क्स सामने आए हैं कि जी हम पोस्टपोन कर रहे हैं इलेक्शंस को मरदमशुमारी की वजह से, वोटर लिस्टों की वजह से, लेकिन वहाँ से कोई सुओ मोटो नोटिस नहीं आया। आरिफ अलवी साहब ने आज खुद ही सुओ मोटो नोटिस ले लिया और जो है आइन के आर्टिकल 48 की शिक 5 के तहत जो है वो चाह रहे हैं कि इलेक्शन कमिश्नर जो है वो उनके साथ मिलकर तारीख दे। ये तो होगी इलेक्शन कमीशन के हवाले से बात। अब आ जाते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हो। सुप्रीम कोर्ट में जनाब आज तो धज्जियाँ उड़ा दी गई। इमरान खान साहब का जो तोशाखाना केस में उनको जो सज़ा सुनाएगी, और आपको याद होगा कि मेरे पिछले वीलॉग्स के अंदर और आप मेरी ट्विटर टाइमलाइन पर जाएं तो मैं बार बार ये कह रहा था कि मुझे ये लग रहा है कि ये सज़ा जो है ये ज़बरदस्ती सुनाई गई है इमरान खान साहब को। उनके तो गवाहान को सुनने का मौका भी नहीं दिया गया और जल्दी जल्दी जो है वो अभी जज साहब कह रहे हैं कि बुला लें गवाहान को। तो इमरान खान साहब के वकील कहते हैं जी ठीक है वो आ रहे हैं अभी। तो दरमियान में जो जज साहब हुमायूं दिलावर साहब कहते हैं नहीं रोक लें, अब नहीं उनकी गवाहियाँ होंगी। तो इस तरह से तो जो वो सिलसिला रहा है। और आपको याद होगा कि आखिरी दिन तो ये हुआ था कि इमरान खान साहब के वकील दलाइल दे रहे हैं, अभी उनके दलाइल जारी हैं और हुमायूं दिलावर साहब ने फ़ैसला पढ़ना शुरू कर दिया और सुनाना शुरू कर दिया। तो इस पे जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने बड़े सख्त रिमार्क्स दिए। उनमें से एक ये था कि जब इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि जी इमरान खान साहब को तो तमाम मौके मैसर हैं इंसाफ के, वो तो इंसाफ के लिए जा सकते हैं, हमने तो कुछ ऐसा नहीं किया। तो इस पे चीफ जज साहब ने इधर उधर देखा और कहा कि इमरान खान साहब तो मुझे नज़र नहीं आ रहे, कहाँ उनको इंसाफ का मौका दिया गया, कहीं वो जेल में तो नहीं है। तो शर्मिंदा किया चीफ जज साहब ने उनके जो वकील हैं इलेक्शन कमीशन के कि बताएं किधर हैं वो। तो और चीफ जस्टिस ने इसी मौके पे रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब तो क्या वो जेल में नहीं है इस वक्त, आप तो कह रहे हैं उनको इंसाफ के तमाम मौके मैसर हैं। और उन्होंने ये भी रिमार्क्स दिए कि बादिए नज़र में लग ये रहा है कि गवाहान इमरान खान साहब को अपनी सफाई का पूरा मौका नहीं दिया गया और बादिए नज़र में जल्दी जल्दी में फ़ैसला सुनाकर इमरान खान साहब को सीधा अटक जेल भेज दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिमार्क्स है। लेकिन ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने आज फ़ैसला नहीं किया, इस पे फ़ैसला नहीं सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि हम ये चाहते हैं कि पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है उस वहाँ से फ़ैसला आ जाए। तो कल हम देखेंगे
کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کیا فیصلہ دیتی ہے، اور عمران خان صاحب کے وکلاء کو کہا کہ آپ جو ہے وہ آ جائیں کل ہم دیکھ لیں گے اس معاملے کو، کہ سپریم کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ جو فیصلہ دے گی اس کو ہم غور کر لیں گے کل دوپہر کے وقت جو ہے۔ لیکن جو جسٹ کھوسا صاحب جو ہیں عمران خان صاحب کے بھی، انہوں نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا وہاں پہ۔ انہوں نے کہا جی چیف الیکشن کمشنر جو ہے، سوری، جو الیکشن کمیشن ہے وہ 120 دن کے بعد جو ہے وہ یہ توشہ خانہ کے جو حوالے سے کیس دائر ہی نہیں کر سکتا تھا، شکایت کر ہی نہیں سکتا تھا، کیونکہ ٹائم بارڈ 120 دن سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا ہے۔ تو اس کو بھی نوٹ کیا سپریم کورٹ نے جو ہے، اسی حوالے سے انہوں نے کہا کہ بادی نظر میں یہ لگ رہا ہے کہ فیصلے میں بڑے نقائص ہیں، اور جب فیصلے میں نقائص ہوتے ہیں تو وہ فیصلہ اڑ جاتا ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس میں یہ فیصلہ اڑ جانا چاہیے تھا ابھی تک، لیکن تاخیر ہو رہی ہے۔ عمران خان صاحب پہلے کہہ چکے ہیں کہ مجھے اس جج پہ جو ہے وہ اعتبار نہیں ہے، لیکن عامر فاروق صاحب وہ دھڑلے سے جو ہے وہ کیس کو سن رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سپریم کورٹ نے یہ آس لگا لی ہے کہ کل جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ فیصلہ سنا دے گا، تو اس کے بعد ہم اس کو دیکھ لیں گے کہ کیا فیصلہ آیا، تو اس کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ لیکن اب کیا گارنٹی ہے کہ عامر فاروق صاحب جو ہے وہ بیمار نہیں ہو جاتے یا ان کو کوئی ضروری کام نہیں پڑ جاتا؟ تو یہ کل جو ہے وہ بہت دور ہے ابھی، لیکن بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ پاکستان ہے، اور جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ معاملات چلائے جا رہے ہیں، کوئی بعید نہیں ہے کہ ایسا ہو بھی جائے کہ جو ہے وہ عامر فاروق صاحب آئیں نہ عدالت میں، لیکن دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے ایک اور بات بہت اہم پیش رفت، کہ عمران خان صاحب کو جو ابھی یہ ریمارکس جو آج سپریم کورٹ سے آئے ہیں، اس کے بعد یہ لگ رہا ہے سسٹم کو، بادشاہ کو یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب تو جیل سے باہر آ جائے گا، اس کو تو ہم نے سبق سکھانا ہے۔ تو انہوں نے سسٹم حرکت میں آ گیا اور پہلے ہی انتظام اس کا شروع کر دیا۔ 9 مئی کے حوالے سے پولیس نے ایک درخواست دی، جو انسداد دہشت گردی کی عدالت ہے اس کو درخواست دی کہ جی آپ ہمیں نا 9 مئی کے حوالے سے عمران خان صاحب سے جیل کے اندر جو ہے وہ تفتیش کی اجازت دیں، اور پھر ہم اگر ان کو گرفتار کرنا چاہیں تو اس کی بھی اجازت دی جائے۔ تو اس کی جو ہے وہ اجازت مل گئی پولیس کو۔ اب یہ ہوگا کہ اگر کل اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جو توشہ خانہ میں سزا ہے اس کو کالعدم قرار دے دیتی ہے اور رہائی کا حکم دیتی ہے، تو رہائی کیسی ہوگی؟ وہ تو کاغذوں میں رہائی ہوگی، کیونکہ انسداد دہشت گردی کی جو عدالت ہے اس سے پولیس نے پہلے ہی وہ اجازت لے لی ہے کہ وہ جیل میں تفتیش کریں گے اور وہیں پہ جا کے گرفتاری بھی ڈال دیں گے۔ تو جیل سے تو عمران خان صاحب باہر آنے سے پہلے ہی گرفتار ہو جائیں گے، اور اس کے بعد ان کی تفتیش شروع ہو جائے گی 9 مئی کے حوالے سے۔ وہاں سے جو ہے تفتیش ہوگی، پھر سماعتیں ہوں گی، پھر وہاں سے ضمانت، اور پھر وہی معاملہ لٹک جائے گا، پھر جو ہے جو ہے ہائی کورٹ میں معاملہ آئے گا، وہاں پہ معاملہ چلتا رہے۔ تو اس طرح سے سسٹم نے ایک انتظام کیا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جیل میں ہر صورت میں رکھنا ہے، جیسے بھی ہو، قانون کی دھجیاں اڑانی پڑیں، زور زبردستی کرنا پڑے، توشہ خانہ کی طرح پھر کوئی کیس بنا کے پھر اس طرح سے جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ تو یہ میں آپ کو جو اسکرین پہ دکھا رہا ہوں یہ حکم نامہ ہے انسداد دہشت گردی کی عدالت کا، جس کی وجہ سے جو ہے وہ پولیس ان کو جو ہے وہ جیل کے اندر بھی گرفتاری بھی ڈال سکتی ہے، تفتیش بھی کر سکتی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب کے وکلا ہیں، وہ چاہیں تو سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں جا کے اس فیصلے کے خلاف فیصلہ لے سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ تو اس پہ جو ہے وہ پولیٹیکل سائڈ سے بھی پریشر آنا شروع ہو گیا ہے۔ جو جسٹس مرتضیٰ بندیال ہے، مریم نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے آج ٹویٹ کیا۔ وہ عام طور پہ خاموش رہتی ہیں آج کل، لیکن ان ریمارکس کے بعد جو ہے وہ جیسے ان کو کچھ ہو گیا ہے وہ دوبارہ ٹویٹر پہ آئیں، اور انہوں نے کہا جی، پہلے انگریزی میں ٹویٹ کیا کہ جی اس سے زیادہ جو آج بندیال صاحب کے ریمارکس ہیں، اس سے سی جی پی جو ہیں وہ عمران خان صاحب تو اچھے نہیں لگے، لیکن سی جی پی جو ہیں وہ زیادہ ان کی بیڈ امیج سامنے آیا۔ اس کے بعد تھوڑی دیر بعد انہوں نے پھر ایک اور اردو میں ٹویٹ کیا۔ انہوں نے کہا جی کہ عمران خان صاحب جو ہیں چیف جسٹس صاحب کے جو ریمارکس ہیں اس کے بعد ہائی کورٹ جو ہے اس کو فیصلہ دینے کی کیا ضرورت ہے، چیف جسٹس صاحب نے تو جو خود ہی فیصلہ سنا دیا ہے، کیونکہ جسٹس صاحب نے آج ریمارکس دیے تھے کہ عمران خان صاحب کے توشہ خانہ کے حوالے سے جو فیصلہ ہے اس میں بڑے اس کے اندر جو ہیں وہ سکم ہیں۔
تو اس پہ جو ہے انہوں نے ایک قسم کا طنز کیا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ سسٹم خود بھی قانونی طور پہ بھی عمران خان صاحب کو کارنر کر رہا ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ انسداد دہشت گردی کے حوالے سے پولیس نے جو ہے وہ جو گرفتاری کی اجازت لے لی، اور دوسری سائڈ سے پولیٹیکل پریشر بھی آ رہا ہے عدالتوں پہ، جیسے ابھی مریم نواز صاحب کا ٹویٹ ہے. اور ابھی آپ دیکھیں گے شام تک جو ہے وہ میڈیا، کنٹرول میڈیا جو ہے وہاں سے یہ جو ریمارکس ہیں آج بینچ کے سپریم کورٹ کے، اس کے خلاف بھی باتیں ہونا شروع ہو جائیں گی. چیف جسٹس صاحب کو پریشر میں لایا جائے گا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو جج ہیں عامر فاروق صاحب، ان پہ بھی پریشر لایا جائے گا کہ کوئی ریلیف نہ دیا جائے. تو یہ ایک آل ایفرٹ ہے جو جس کا مقصد صرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ہر صورت جیل میں رکھنا ہے، الیکشن کو مینج کرنا ہے. لیکن اس میں رکاوٹ جو ہے، اب الیکشن میں رکاوٹ صدر صاحب بن گئے ہیں، جو انہوں نے کہا کہ جی ڈیٹ دیں الیکشن کمشنر کو، اور سپریم کورٹ کے جو بینچ ہے وہ رکاوٹ بن گیا ہے کہ عمران خان صاحب کو زبردستی جو ہے اس طرح سے بغیر کوئی ڈیو پروسیس، لیگل ڈیو پروسیس کے وہ اس طرح سے جیل میں ڈالنا، اس پہ بھی سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ آگے چل کر کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.